علیکم بچوں, آپ لوگ کے امید ہے کہ آپ سب بہت اچھے ہوں گے اور خیر خیریت سے ہوں گے. آج ہم پڑھیں گے آ. آج ہم کیا پڑھیں گے؟ آ آمد آ. آج ہم کیا پڑھیں گے؟ آمد آ. چلیے پڑھیے, یہ دیکھیے کیا ہے یہ؟ آلو. آلو کس سے آتا ہے؟ آمد آ. آلو کس سے آتا ہے؟ آ سے. آ آلو. دیکھیے یہ کیا ہے؟ آگ. کیا ہے یہ؟ آگ. آگ کس سے آتا ہے؟ آمد آ. آ آگ. یہ دیکھیے کیا ہے؟ آم. آم کس سے آتا ہے؟ آ سے. آمد آ آم. چلیے اب ہم سیکھیں گے کہ آمد آ کیسے لکھتے ہیں. اب ہم سیکھیں گے کہ آمد آ کیسے لکھتے ہیں. چلیے بچوں دیکھیے, ہم آمد آ ایک ہی لکیر پر لکھتے ہیں. کتنی لکیر پر لکھتے ہیں؟ ایک ہی لکیر پر لکھتے ہیں. چلیے سب سے پہلے ہم کیا بنائیں گے؟ ایک سیدھی لکیر. کیا بنائیں گے؟ ایک سیدھی لکیر. اب اس کے اوپر ایک چھوٹا سا تاج. اب کیا بنائیں گے؟ ایک چھوٹا سا تاج. اب چلیں پڑھیں گے ہم آ کا, آ کی نظم. کیا پڑھیں گے؟ آ کی نظم. آ آم بہت میٹھا. آ آ آ. آ آم بہت میٹھا. آ آ آ. السلام علیکم بچوں, امید ہے کہ آپ سب اپنے گھر میں خیریت سے ہوں گے. چلیں آج ہم پڑھیں گے آمد آ. آج ہم پڑھیں گے آمد آ. آ آری, آ آڑو, آ آگ, آ آم. آ آری, آ آڑو, آ آگ.